अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आसिफ है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये वीडियो हल्की फुल्की मज़ाहिया सी वीडियो है। इसमें हम आपको बताएंगे कि खानपुर का एक प्रोफेसर है, वो जो सवैयाँ बेचता है, जो अमेज़ॉन का बिज़नेस सिखाता है। हमारा उसके साथ कॉन्टैक्ट कैसे हुआ और फिर हमने कैसे तौबा की, ठीक है। तो और फिर हम कैसे बच गए, उसका मंजन ख़रीदने से हम कैसे बच गए, और मैं इसलिए बताना चाहता हूँ कि आप भी बच जाएँ। और इस सारी वीडियो का मकसद ये भी है कि आपको बताएं कि पाकिस्तान में कैसे कैसे मंजन फरोश बैठे हैं, कैसे कैसे गरीबों को लूटने, कोर्सेज़ के नाम पे लूटने वाले लोग बैठे हैं। ये खानपुर की कहानी है, सच्ची कहानी है, और ये मेरे साथ खुद पेश आई है, ठीक है। तो असल कहानी की तरफ आते हैं। मेरा नाम आसिफ है और ये मेरा यूट्यूब चैनल है। अगर आप नए हैं या आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से, डिजिटल स्किल्स के हवाले से, डिजिटल स्किल्स सीखने की मोटिवेशन के हवाले से मेरी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। ये चैनल बहुत फ़ायदेमंद होगा आपके लिए या आपकी अगली जनरेशन के लिए। तो आते हैं असल कहानी की तरफ। खानपुर में मेरे भाई हैं उमैर, उनके घर एक बाजी काम करती हैं। उनके बेटे ने मैट्रिक में तालीम छोड़ दी, तो उमैर ने मोटिवेट किया उनके बच्चे को कि भाई मैट्रिक का एग्ज़ाम दो, हम आपकी फ़ीस पे करते हैं और आप एक डिजिटल स्किल सीख लें। ये तो कुछ अर्सा पहले की बात है जब ये अमेज़ॉन के ऊपर बिज़नेस, अमेज़ॉन के ये वर्चुअल असिस्टेंट के कोर्सेज़ और अमेज़ॉन के ऊपर FBA, होलसेल और PL और वगैरह वगैरह के कोर्सेज़ लोग कर रहे थे, और अमेज़ॉन का एक बुखार चढ़ा हुआ था पूरे पाकिस्तान को। खानपुर का एक कॉलेज है, कॉलेज का नाम मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं खुद उस कॉलेज का स्टूडेंट रहा हूँ। उन्होंने बैनर लगा दिए। हमने तो फेसबुक के ऊपर उनका ऐड देखा कि वो अमेज़ॉन के बिज़नेस के हवाले से वर्चुअल असिस्टेंट के लिए और दीगर कुछ कोर्सेज करवा रहे हैं। उमैर ने मुझे कहा कि हम इकट्ठे चलते हैं उस कॉलेज, क्योंकि उमैर भी और मैं, हम दोनों ही उस कॉलेज के स्टूडेंट रहे हैं। हम कॉलेज चले गए। ज़ाहिर है जहाँ वहाँ पे पहले स्टूडेंट रहे हैं तो एडमिन के लोग तो हमें जानते हैं, ज़्यादातर लोग हमें जानते थे। वो हमें मिले, बिठाया, एंड ये कि हमारी उन प्रोफेसर साहब से मुलाकात करवा दी जो ये अमेज़ॉन का कोर्स करवा रहे थे। वो नए थे, उनको हम नहीं जानते थे। उन्होंने हमें बताया कि 20,000 फ़ीस है, अमेज़ॉन का कोर्स वो करवाते हैं और 2 महीने का ये कोर्स होगा, और उसके बाद आप अमेज़ॉन के ऊपर बिज़नेस करने के लिए या दूसरों को अपनी सर्विस प्रोवाइड करने के लिए बिल्कुल अहल हो जाएंगे और आप इंशाल्लाह ताला अच्छी अर्निंग कर सकेंगे। हमने उनसे पूछा कि आप क्या करते हैं, मतलब ये कि अमेज़ॉन का जो आप कोर्स सिखा रहे हैं, मतलब आप खुद प्रॉपर बिज़नेस क्या है। उनकी क्वालिफ़िकेशन MSc कंप्यूटर साइंस थी। उन्होंने हमें बताया कि ये BTM साइट के ऊपर उनकी एक फैक्ट्री है जिसमें वो ये मैदे वाली सवैयाँ बनाते हैं, ये सफ़ेद मोटी सवैयाँ मैदे वाली, नेशनल वाली बारीक नहीं, वो सफ़ेद मोटी सवैयाँ वो बनाते हैं। आप यकीन करें, मैं बिल्कुल मेरे ज़हन में ये आया कि यार कमाल का बंदा है, BTM के ऊपर एक फैक्ट्री बनाई है, वहाँ पे ये मैदे की सफ़ेद सवैयाँ बनाते हैं और अमेज़ॉन पे सेल करते हैं। मैं 100% श्योर था कि ये बंदा सवैयाँ अमेज़ॉन पे सेल करता है। खानपुर में सवैयाँ बनती हैं, इसकी शिपिंग यहाँ से होती है और अमेज़ॉन के किसी वेयर हाउस में जाके वो सवैयाँ बिकती हैं। सुभान अल्लाह, कमाल है। क्योंकि मैं तो 2019 से इस चक्कर में था, तो मुझे थोड़ा सा ये था कि भी किस तरह ये प्रोडक्ट हंटिंग होती है, किस तरह शिपिंग होती है, वेयर हाउस में जाती है। बस मैंने बाय द वे उससे पूछ लिया कि ये अमेज़ॉन पे आप सवैयाँ भेजते कैसे हैं और फिर कैसे जाती हैं अमेज़ॉन पे सवैयाँ। तो ट्रैवल करना पड़ेगा ना, पाकिस्तान में तो अमेज़ॉन का कोई वेयर हाउस नहीं है। उन्होंने मुझे बताया कि सवैयाँ हम अमेज़ॉन पे तो नहीं भेजते, हम तो सवैयाँ उधर फैक्ट्री में बनाते हैं और खानपुर की किराने की दुकानों पे बेचते हैं। आप यकीन करें, मैं ये सुन के हक्का बक्का ही रह गया कि ये क्या बात है। आप, उनको मैंने कुछ कहा नहीं, चुप कर गए। वो हमारे उस्ताद तो नहीं थे, ना हमने उनसे पढ़ा था, लेकिन वो हमारे उस अदारे में उस वक्त पढ़ा रहे थे और प्रोफेसर थे जिससे हमने पढ़ा था। मैं और उमैर उठे, बाहर आ गए। बाहर आके हमने फाइनल डिसाइड किया कि हमने उस बेचारे बच्चे को यहाँ से अमेज़ॉन का कोर्स नहीं करवाना। 20,000 फ़ीस पे कर दे उस बंदे को जो खुद सवैयाँ बना के खानपुर के किराने की दुकानों पे बेचते हैं और अमेज़ॉन पे प्रैक्टिकली कोई बिजनेस नहीं करते। तो अब ये बच्चा अगर कोर्स कर भी लेगा तो ये तो कोर्स फरोशी ही है ना, ये जैसे कोर्स बिके हैं, प्रैक्टिकल ये कहाँ करेगा।
کس کو سروس پرووائڈ کرے گا؟ یہ جو سکھانے والا پروفیسر ہے یہ تو خود صفائیاں بیچ کے کرانے کی دکانوں پہ بیچتا پھرتا ہے. یہ کدھر سے بچے کو پریکٹیکل ٹریننگ کے لیے اور پریکٹیکل اپنے نالج کو اپلائی کرنے کے لیے کدھر سے انوائرمنٹ ملے گا؟ تو ہم نے اس کو روک دیا, ہم نے وہ پھر کورس نہیں کیا. وہ میرا خیال ہے ایک ہی بیچ کی مارکیٹنگ بھی انہوں نے کی, لیکن پتہ نہیں ان کا کورس چلا یا نہیں چلا. بعد میں ہم نے ان کی کوئی ایسا ایڈ پھر نہیں دیکھا بعد میں. بالکل اسی وقت زمانے کی بات ہے کہ بہت سارے خانپور کی گلی محلوں میں ہم نے ایڈ دیکھے کہ امیزون سیکھے, امیزون کا کاروبار سیکھے. ہمارا تو یہ ایک ہی ایکسپیرینس تھا. میرا ایک دوست طاہر ہے, لودھرا میں ہوتا ہے, اس کی کسی عزیز نے, میرا خیال اس کی بہن نے بھی امیزون کا کورس کیا. اس کا ایک دن مجھے فون آیا, اسے پتا تھا کہ میں امیزون کے حوالے سے کافی ٹریننگز لے رہا ہوں. اس نے مجھے کہا یار میری سسٹر نے امیزون کا کورس کمپلیٹ کر لی ہے, لیکن پریکٹیکل کرنے کے لیے اور ہینڈس آن ایکسپیرینس کے لیے ہمیں کوئی ادارہ ہی نہیں مل رہا. تو آپ کیونکہ 2019 سے امیزون کے حوالے سے کافی سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ ہمیں ریکمینڈ کریں کوئی ایسی پارٹی جس کے ساتھ ہم ایکسپیرینس کے طور پر فری میں کام کر لیں. ہمیں نہیں ملی. میرا ایک دوست اظہر ہے, یہ بہاولپور گیا پڑھنے کے لیے اسلامی یونیورسٹی میں. وہاں جا کے یونیورسٹی میں ایڈمیشن کے ساتھ ہی اس نے بہاولپور کے ایک پرائیویٹ ادارے میں ایڈمیشن لیا, امیزون کا بزنس سیکھا, VA ورچوئل اسسٹنٹ بننے کے لیے سیکھا. 20,000 فیس پے کر دی اس نے. 2 مہینے کی ٹریننگ اور اگلے 4, 6, 8, 10 مہینے وہ ان کے ساتھ اٹیچ رہا کہ شاید پریکٹیکلی ہمیں کوئی یہ سکھا دے اور پریکٹیکل کوئی ایکسپیرینس ہمیں حاصل ہو جائے, اور تاکہ ہم پھر اپنا کوئی امیزون پہ کام دھندہ شروع کر لیں. 0. 1 سال کے بعد مایوس ہو کے اس نے بھی مجھے یہی بتایا کہ ہمارے اس بہاولپور والے ادارے میں بھی ایک بیچ جا رہا ہے, پھر اگلی ٹریننگ شروع ہو رہی ہے, پھر وہ بیچ جاتا ہے, پھر اگلی ٹریننگ شروع ہو رہی ہے, کورسز کروائے جا رہے ہیں, پریکٹیکل کچھ بھی نہیں کروایا جا رہا. تو یہ تو میں نے اس ویڈیو کا اصل مدعا یہ تھا کہ خانپور میں ہمارے ساتھ یہ ہوا. ایسے بہت سارے کورسز بیچنے والے اب بھی آپ کو ملیں گے. آپ کو امیزون کا نہیں, کیونکہ امیزون کے ساتھ ان ٹرینرز نے, ان منجن فروشوں نے, ان کورسز بیچنے والوں نے قوم کو تو لوٹا ہے, لیکن حال یہ کر دیا کہ امیزون نے پاکستان کے کتنے ڈسٹرکٹ ہیں جن کو بلیک لسٹ کر دی ہے. کیا امیزون کا بزنس جھوٹ ہے؟ نہیں, وہ سچ ہے. کی سب سے بڑی مثال شاہد انور ہے. اب شاہد انور کے حوالے سے ایک الگ ویڈیو بناؤں گا. تو مطلب یہ تھا کہ یہ ہمارے منجن فروش, یہ کورس بیچنے والے, یہ اپنی ناک سے آگے نہ دیکھنے والے مطلبی لوگوں نے امیزون کو پاکستان میں اس طرح فیل کیا ہے کہ پاکستان کے علاقوں کو امیزون نے بلیک لسٹ کر دی ہے. اب پاکستان میں امیزون کا نام نہیں ہوگا, اب نیا منجن بکے گا. اب آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کورس بیچے جائیں گے. بہت ساری ویڈیوز ملیں گی جس میں وہ آپ کو کہیں گے آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھیں, گرافک ڈیزائننگ سیکھیں. یہ گرافک ڈیزائننگ ہے, اور پھر انٹرویوز کریں گے لڑکوں کو, میں نے اتنے لاکھ ڈالر کما لیے, اتنے. بھائی اگر آپ نے کورس کرنا ہے, اگر آپ نے کوئی ڈیجیٹل سکل سیکھنی ہے تو دھیان سے. سارے جھوٹ نہیں ہے, میں نے بھی ایک طرح سے کی ہے, میں نے بھی فیس پے کی ہے, لیکن ادھر کریں جو پریکٹیکل کروائے. ان سے پوچھیں آپ کیا کرتے کیا ہے, جو کورس کروا رہا ہے کیا وہ پریکٹیکلی بھی وہ فیلڈ میں ہے. اگر کوئی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کروا رہا ہے کیا وہ خود ڈیجیٹل مارکیٹر ہے, اگر ہے وہ کہتا ہے ہاں میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کرتا ہوں, اس سے کوئی کام دکھائیں. کیا وہ فائور پہ ہے, کیا وہ اپ ورک پہ ہے, کیا انٹرنیشنل کلائنٹس ہیں اس کے پاس, کیا جو وہ ریونیو جنریٹ کر رہا ہے وہ ڈالرز میں ہے یا پاکستانی روپوں میں ہے, یا صرف پاکستانی قوم کو ہی لوٹنا ہے. یہ ساری دیکھ کے جو بندہ پریکٹیکلی وہ کام نہیں کرتا جو وہ آپ کو سکھانے کی کوشش کر رہا ہے, منجن فروش ہے, کورس بیچنے والا ہے, اس سے بچ کے رہنا ہے. یہ سچ ہے, ریئلٹی ہے. ہو سکتا ہے آپ کو اچھی نہ لگے, لیکن سچ یہی ہے, اچھا لگے یا نہ لگے. امید ہے اس ویڈیو سے بھی آپ نے کچھ نہ کچھ تو سیکھا ہوگا. کم از کم اپنے پیسوں کا نقصان نہ کریں. وہ پہلے ہی غریب قوم ہے, پہلے ہی کسی کے پاس پیسے نہیں ہے, وہ بیچارہ ہنر سیکھنے کی کوشش کرتا ہے اور آگے ڈاکو بیٹھے لوٹنے کے لیے. امید ہے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. انشاءاللہ ریئلٹی بیسڈ ویڈیوز ملیں گی. ہاں, جن اداروں, جن لوگوں کے بارے میں میں آپ کو اس طرح کی باتیں بتاؤں گا جو میں نے آج بتائی ہیں نا, اس ادارے کا, اس بندے کا نام مینشن نہیں کروں گا.
میرے کسی کے ساتھ ذاتی مخالفت نہیں ہے، میں کسی کی ذات کو ٹارگٹ نہیں کرتا، میں صرف لوگوں کو پیسوں کے نقصان سے اور ان منجن فروشوں سے بچانا چاہتا ہوں. اس لیے بات ہوگی، کہانی سنائی جائے گی اور کہانی کے کریکٹر کا نام نہیں بتایا جائے گا اگر وہ برا کریکٹر ہے. لیکن اگر کوئی اچھا ہے، کسی نے اچھا کام کیا ہے، اس کا نام بھی لوں گا، اس کا کانٹیکٹ نمبر بھی دوں گا، اس کا ایڈریس بھی دوں گا اور بتاؤں گا اس نے اچھا کام کیا، یہ اچھا کام کر رہا ہے، یہ میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے، اور جائیں اس کے ساتھ بزنس کریں، اس کے ساتھ اپنی ڈیل کریں، اس کو پے کریں، نو ٹینشن. ٹھیک ہے، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. میرا نام آصف ہے. پاکستان زندہ باد.